آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی وحی نازل ہوئی تو جمعے کا دن تھا، بتائیں کون سا وقت تھا؟ بوقت شب۔ سوال ہے اللہ پاک کس عمل سے خوش ہوتا ہے؟ جواب ہے اللہ پاک بندے کے اس عمل سے خوش ہوتا ہے جب بندہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر اللہ سے مانگتا ہے۔ انجیل میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا نام درج ہے؟ فارکلیت۔ پردے کا حکم 4 ہجری کو آیا، بتائیں ماہ کون سا تھا؟ یکم ذی-القعدہ۔ جنت میں کون سی 2 عبادتیں باقی رہیں گی؟ ایمان اور نکاح۔ سوال ہے حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کے وقت آپ علیہ السلام کی اولاد کی تعداد کتنی تھی؟ جواب ہے آپ کی اولاد کی تعداد 40,000 تھی، جن میں پوتے پڑپوتے سب شامل ہیں۔ سوال ہے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال کس سن ہجری میں ہوا؟ جواب ہے 8 ہجری کے شروع میں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا دینی بھائی کس کو بنایا تھا؟ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم انگوٹھی کس ہاتھ کی کون سی انگلی میں پہنتے تھے؟ جواب ہے دائیں ہاتھ کی چوتھی انگلی میں۔ سوال ہے خیرات کا حکم قرآن مجید میں کتنی بار آیا ہے؟ جواب ہے قرآن مجید میں خیرات کا حکم 150 بار آیا ہے۔ سب سے پہلے شاعر جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں نظم لکھی کا نام بتائیں۔ ان شاعر کا نام حضرت حسان رضی اللہ تعالی عنہ بن ثابت تھا۔ عقیدہ شرک کی کمزوری کو قرآن میں کس سورہ میں مکڑی کے جالے سے مشابہ قرار دیا گیا ہے؟ سورہ عنکبوت میں۔ قرآن کی 7 منزلیں کس نے مقرر کی؟ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کی۔ سوال ہے کس شخصیت کے سر کے بال پیدائشی سفید تھے؟ جواب ہے حضرت عبد المطلب کے سر پر پیدائشی طور پر کچھ بال سفید تھے، اسی وجہ سے آپ کا لقب شیبہ پڑا، کیونکہ شیبہ کے معنی ہیں بوڑھا۔ کس منزل میں صورتوں کی تعداد 13 ہے؟ چھٹی منزل میں۔ کون سے نبی پیدا ہونے کے بعد ایک دن میں اتنا بڑے ہوتے جتنا دوسرے بچے ایک سال میں ہوتے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔
सवाल है, क्या हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की चूंटी जन्नत में जाएगी? जवाब है जी हाँ। सवाल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब रोजा तोड़ दिया था? जवाब है गज़वा बदर में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने दंदाने मुबारक शहीद हुए? तारिक इब्ने असीर और सही बुखारी में वजाहत है कि एक दांत कुछ टूट गया था। अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कितने मौजज़े अता फरमाए थे? अल्लाह पाक ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को 4 मौजज़े अता फरमाए थे। अहले यसरब के पुराने माबूद लात का बुत किसके हाथ से टूटा? हजरत साद बिन जैद अशहली रजी अल्लाह ताला अन्हो से। सवाल है, तौरेत जिन पत्थरों पर कंधा थी वो पत्थर किस नाम से मशहूर है? जवाब है सुर्ख याकूत के नाम से। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर फरिश्ता वही हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कितनी बार नाजिल हुए? 42 मरतबा। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की बेटी का नाम बताएं। बशामा बिनते इस्माइल अलैहिस्सलाम। सवाल है, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का नाम सबसे ज्यादा किस सूरत में आया है? जवाब है सूरह हूद में। सवाल है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जानिसार क्या कहलाते थे? जवाब है हवारी। सवाल है, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज के सफर पर नबूवत के कौन से साल गए? जवाब है नबूवत के 5वें साल। दरख्त पर उल्टा चढ़ने वाले जानवर का नाम बताएं। रीछ। सूरह कौसर का नज़ूल नंबर क्या है? 15वां। सवाल है, गज़वा खंदक में खंदक खोदने की तजवीज़ किसने पेश की थी? सवाल है, गज़वा खंदक में खंदक खोदने की तजवीज़ किसने पेश की थी? जवाब है हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। कुरान मजीद में किस पैगंबर के बारे में कहा गया है कि वो मेहराब में खड़े होकर नमाज पढ़ते थे? हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम। किस सहाबी की शहादत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 शहादतों के बराबर कहा था? हजरत खुजैमा रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, किस नबी ने अपनी कौम के लिए बदुआ की? जवाब है हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने।
सवाल है, कौन से सहाबी कुरैश के पास गए तो उन्होंने इनकी सवारी ऊंट को मार डाला और वो मुश्किल से जान बचाकर वापस आए। जवाब है खर्राश बिन उमैया रजी अल्लाह ताला अन्हो। मालिक बिन नवेरा कौन था, उसे किसने कत्ल किया? मुद्दई नबूवत सजा का साथी खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कत्ल किया। सवाल है, निजासत हकीका की कितनी किस्में हैं? जवाब है 2, नजासत गलीजा, नजासत खफीफा। सवाल है, वो कौन सी ज़ौजा मोहतरमा है जिनकी तस्वीर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शादी से पहले दिखाई गई? जवाब है हजरत आशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की तस्वीर। इस्लाम में किसी का दिल दुखाना कैसा है? गुनाह है। अम्हातुल मोमिनीन में सबसे आखिर में किन का इंतकाल हुआ? हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल सबसे आखिर में हुआ। सवाल है, बताएं रसूल किसे कहते हैं? जवाब है जिस पर आसमानी किताब नाजिल की गई हो। सवाल है, जिस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नारे नमरूद में डाला गया उस वक्त आग की उम्र शरीफ कितनी थी? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस वक्त 16 साल के थे और बाज ने कहा है कि 26 साल के थे। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का जमाना कब का कहलाता है? एक रिवायत के मुताबिक हजरत शीस अलैहिस्सलाम और हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दरमियानी जमाना, जबकि हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का जमाना हजरत नूह अलैहिस्सलाम और हजरत हूद अलैहिस्सलाम का दरमियानी जमाना है। हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की पहली औलाद में से कौन कौन मुशर्रफ बा इस्लाम हुए? आप रजी अल्लाह ताला अन्हा की बेटी हिंद, हाला बेटा और हारिस बेटा। सवाल है, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो की इस्लाम कबूल करने से पहले कुनियत क्या थी? जवाब है अबू उमरो। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम की तौबा किस दिन कबूल हुई थी? दस मुहर्रमुल हराम को। सवाल है, खंदक खोदने का मशवरा किस सहाबी ने दिया था? जवाब है हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज्जतुल विदा कहाँ दिया था? जवाब है मैदान अरफात में। सवाल है, शुएब अबी तालिब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब के कितने अरसे तक मुहासरा रहा? जवाब है 1 साल तक। कुरान पाक की सूरह अल कौसर किस वक्त नाजिल हुई?
جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال ہو رہا تھا۔ کس جگہ بھاگنے سے انسان جہنم میں جائے گا؟ کفار سے جنگ کے دوران لشکر سے بھاگنے والا جہنم میں جائے گا۔ کس کے پیچھے ہنسنے سے انسان گناہگار ہوتا ہے؟ جنازے کے پیچھے۔ کھانے کے بعد نیند آنا کس چیز کی علامت ہے؟ اچھی صحت کی۔ سوال ہے، کوہ سینا کہاں واقع ہے؟ جواب ہے اسپین میں۔ سوال ہے، مصر کا پہلا فرعون کون تھا؟ جواب ہے الوان بن سان۔ جس عورت کا جسم کالا ہو اس سے شادی کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ ایسی عورت وفادار ہوتی ہے۔ سوال ہے، اسلام کے پہلے سفیر کون ہے؟ جواب ہے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ۔ ام ہند کس ام المومنین کی کنیت ہے؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی۔ بتائیں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کا تعلق کس قبیلے سے تھا؟ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کا تعلق بنی مخزوم سے تھا۔ جب لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب کیسے آتا تھا؟ جو بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں ہوتی تھی تو قرآن کی آیت نازل ہوتی تھی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا شجرہ نسب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کس پشت پر ملتا ہے؟ آٹھویں پشت سے۔ حضرت ایوب علیہ السلام جس چشمے سے صحت یاب ہوئے اسے کیا کہا گیا ہے اور کہاں واقع ہے؟ اس چشمے کو حمام ایوب علیہ السلام کہا گیا ہے اور یہ نوا اردن میں واقع ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کب پیدا ہوئی؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریباً 44 سال عمر تھی، یعنی نبوت ملنے کے 4 سال بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پیدا ہوئی۔ سوال ہے، حضرت لوط علیہ السلام کی پرورش کس نے کی تھی؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی عزیزوں میں 2 علی نام کے گزرے ہیں، دونوں کون تھے؟ ایک حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے تھے، دوسرے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے شوہر تھے، ایک نواسہ اور ایک داماد۔
سوال ہے دنیا میں موجود جنت کا کون سا پھل جس کو کھانے سے زہر اثر نہیں کرتا؟ جواب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عجوا کھجور جنت کا پھل ہے، اس میں زہر سے شفا موجود ہے۔ سوال ہے شداد کس ملک کا بادشاہ تھا؟ جواب ہے یمن کا۔ فاران کس وادی کا نام ہے؟ مکہ مکرمہ کا۔ قیامت کے دن حساب کتاب کے بعد جانور کہاں جائیں گے؟ جانوروں کا بھی حساب ہوگا اور وہ ایک دوسرے سے بدلہ لیں گے اور بعد میں وہ مٹی میں مل جائیں گے۔ کس فقیہ کو مصر میں علم حدیث کی تعلیم کے لیے روانہ کیا؟ حضرت نافع رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال ہے کلمہ تمجید کس کلمے کو کہتے ہیں؟ جواب ہے تیسرے کلمے کو۔ سوال ہے کون سے نبی جانوروں اور جنات سے باتیں کر سکتے تھے؟ جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام۔ مسجد حرام اور مسجد اقصی کا ذکر کس صورت میں آیا ہے؟ سورہ بنی اسرائیل میں۔ نماز کے اوقات مقرر ہیں یہ کس صورت سے پتہ چلتا ہے؟ سورہ نساء سے۔